بےچینی کے عالم میں آ رہا ہے. وہ وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ تو جس کے غم میں رو رہا ہے, جس کے عشق میں رو رہا ہے, وہ کوئی مجازی عاشق نہیں بلکہ اللہ کا محبوب. اپنا انداز زمانے سے جدا رکھتے ہیں, اپنا انداز زمانے سے جدا رکھتے ہیں. ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. محبوب کوئی عام محبوب نہیں, بے شک بے شک. ہمارا محبوب اللہ کا محبوب ہے. سبحان اللہ. تو فرماتے ہیں آنکھ تجھے کیا ہو گیا, میں کہتا ہوں تو تھم جا تو بہتی جاتی ہے, اور اے دل تجھے کیا ہو گیا, میں کہتا ہوں تو چین پکڑ قرار پکڑ اور تو بے چین ہوتا جاتا. سبحان اللہ. وَمَالِ عَيْنَيْكَ إِن قُلْتَ كُفَّ غَمَتَ وَمَالِ عَيْنَيْكَ إِن قُلْتَ كُفَّ غَمَتَ وَمَالِ قَلْبِكَ إِن قُلْتَ استفيق يا غيمي مولا يا صل لي وسلم دائما ابدا على بيك خير الخلق كلهم. اللہ کے محبوب کی بارگاہ میں صرف ہم غلام نہیں, ہم امت ہی نہیں بلکہ اللہ کے نبی بھی مانگنے آیا کرتے ہیں. اللہ کے نبی بھی ہمارے آقا سے مانگنے آیا کرتے ہیں. اور مانگتے کیا ہیں پتہ ہے؟ مانگتے کیا ہیں؟ وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ, آپ کے جود و سخا کے سمندر سے ہمیں ایک قطرہ مل جائے تو ہمارا بیرا. سبحان اللہ. جی سبحان اللہ. فرماتے وہ کلہم من رسول اللہ ملتمس غرفا من البحر و رشفا من الدیم. وَكُلُّهُمْ مِنْ رَسُولِ اللَّهِ مُلْتَمِسٌ وَكُلُّهُمْ مِنْ رَسُولِ اللَّهِ مُلْتَمِسٌ غَرْفًا مِنَ الْبَحْرِ أَوْ رَشْفًا مِنَ الدِّيَمِ مَوْلَا يَا صَلِّ لي وسلم دائما أبدا.